أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سترویں روزے کی دعا اللهم اهدني فيه لصالح الأعمال واقض لي فيه الحوائج والآمال يا من لا يحتاج إلى التفسير والسؤال يا عالما بما في صدور العالمين صل على محمد وآله الطاهرين اے معبود، آج کے دن مجھے نیک عمل بجا لانے کی ہدایت دے اور اس میں میری حاجتیں اور خواہشیں پوری فرما۔ اے وہ جو ان کا سوال کرنے اور ان کی تشریح کا محتاج نہیں، اے ان باتوں کے جاننے والے جو اہل عالم کے سینوں میں ہیں، رحمت نازل فرما۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی پاکیزہ آل پر۔